کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ علاقہ؟ بڑا مزے کا لگ رہا ہے. ابھی تو ٹھنڈے پانی میں آپ آئے ہیں پہلے؟ کسی ہوٹل میں بھی آنا بڑا اچھا لگتا ہے یار. یار یہ جو انجوائمنٹ والی جگہ میں انجوائمنٹ کرنی چاہیے نا, یہ تو نہیں کہ بندہ بیٹھا رہے اس طرح. انجوائے والی جگہ پہ انجوائے تو کرنا پڑے گا. ہاں جی بڑا پل ہے یا جاتلی ہے؟ جاتلی دمل ہے. اچھا بہت اچھا لگ رہا ہے یار. یہ پل بند ہوا ہے 2003 میں. اچھا 2003 میں پل بند ہوا ہے. اچھا یہ تو خیر نیا پل بند کر پتا ہے. یہ جو پل تھا ٹوٹلی پنجاب میں آتا ہے. اچھا نیا بنا ہے, نیا والا پل. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو ابھی یہ بند کیا ہوا ہے صرف بائیس سال کی ہے. یہ پرانا ہو گیا. دو سال پرانا ہے. دو سال پرانا. تاریخ لکھی ہوئی کہیں پہ؟ پل کی تاریخ لکھی ہوگی نا؟ تاریخ لکھی ہوئی ہے. وہ ادھر لکھی ہوگی. شروع کیا ہو گیا؟ آگے جاتے جاتے ایک دفعہ پھر کے اندر. اچھا